अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़मीर हैदर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक पल्स। नाज़रीन, बजट के ऊपर तकारीर जारी हैं। कौमी असम्बली में भी आज पंजाब असम्बली में भी बजट पेश हो गया और वहाँ पे अपोजिशन ने काफ़ी शोर भी मचाया और ख़ास तौर पर नैब न्याजी गठजोड़ के हवाले से बहुत नारे रहे। और लेकिन इसके साथ साथ कोरोना की जो बाज़गश्त है वो कहीं से भी कम होने की जो है वो आवाज़ नहीं आ रही है और यही इतलात मिल रही हैं कि जी ये अब बेकाबू होता जा रहा है, हाथ से कोरोना वायरस निकलता जा रहा है। कौमी असम्बली में भी इस पर बात हुई, असद उमर साहब ने भी बात की, आज भी बात की असद उमर साहब ने। फिर पंजाब की जो हेल्थ मिनिस्टर हैं यास्मीन राशिद साहिबा, उन्होंने भी बात की। एडवाइज़र टू CM KP अजमल वज़ीर साहब, उन्होंने भी बात की। और मुख्तलिफ और 20 बड़े शहर जो हैं आइडेंटिफाई कर दिए गए हैं कि उनमें लॉकडाउन किया जाएगा। स्मार्ट लॉकडाउन जो है शुरू हो गया। 9 जो हैं जगह आइडेंटिफाई की हैं, सिर्फ लाहौर शहर में और पंजाब के दीगर शहरों में भी स्मार्ट लॉकडाउन शुरू हो चुका हुआ है। इस्लामाबाद में अगर आपको याद हो कि जुमे की रात से 12 बजे से जो है वो आइडेंटिफाइड प्लेसेस जो हॉट स्पॉट्स हैं वहाँ पर लॉकडाउन कर दिया गया है और आज उसका फैसला होना था। अब रात तक पता लगेगा कि उसमें मज़ीद इजाफा किया जाएगा, जो सेक्टर्स सील किए हैं, और नए मजीद इस्लामाबाद में भी सेक्टर्स आइडेंटिफाई कर दिए गए हैं कि उनको सील किया जाएगा। प्राइम मिनिस्टर के हवाले से बहुत सारी बातें लोग कह रहे हैं कि जी पहले वो तो खुद कहते थे कि जी घबराना नहीं है, ये आम फ्लू है, और 17 मार्च की एक ऑफिशियली जो उनकी तकरीर थी वो सब जगह चल रही है। फिर उसके बाद जो है 20 मार्च को वो कहते हैं कि इससे आपको एहतियात करनी है। फिर 12 मरतबा कॉन्टीन्यूसली एहतियात का कहते रहे और फिर जब तनकीद हुई कि जी प्राइम मिनिस्टर खुद मास्क नहीं पहन रहे, पब्लिक प्लेसेस में नज़र नहीं आए, लेकिन वो फिर भी हमने बाद में भी देखा कि उन्होंने एहतियात खुद से भी करना शुरू की। लेकिन परसों पंजाब में जब लाहौर में वो मीडिया से बात कर रहे थे तो उन्होंने फिर लेकिन सोशल डिस्टेंसिंग जो है वो इंश्योर की हुई थी। लेफ़्ट राइट पे आप देख सकते हैं कि यास्मीन राशिद साहिबा और चीफ मिनिस्टर उस्मान बुज़दार साहब ने मास्क पहने हुए हैं। तो ये एक स्टैंडर्ड SOP है कि अगर आप 2 लोग हैं, अगर उनमें से एक ने भी मास्क पहना हुआ है तो कम से कम वो एहतियात है। लेकिन प्रेफरेबली ये कहा जाता है कि दोनों को मास्क पहनना चाहिए, कम से कम 6 फुट का डिस्टेंस रखना चाहिए, फासला रखना चाहिए। इस पर भी देखेंगे आज ख्वाजा आसिफ साहब ने भी बहुत धुआंधार तकरीर की पार्लियामेंट में और उन्होंने कहा कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान जब धरने में 2014 के धरने में कहते थे कि मैं रुलाऊंगा, तो वो अब हमें पता लग रहा है कि वो उन्होंने अवाम को रुलाने की बात की थी और अवाम वाकई अब रो रही है। बहुत सारी बातें की उन्होंने। जहांगीर तरीन साहब के हवाले से भी बात की। लेकिन पहले मैं आपके साथ ज़रा थोड़ा सा शेयर करता चलूँ कोरोना वायरस के नंबर्स, जो ऑफिशियल नंबर्स इस वक्त मेरे पास हैं। जो इस वक्त 1,44,478 कंफर्म्ड केसेस पाकिस्तान में हो चुके हुए हैं। अब ये देख लें, ये नंबर तकरीबन 1.5 लाख तक पहुंच रहा है। हम आपको असद उमर साहब का शॉर्ट भी सुनवाएंगे कि उन्होंने कहा था कि एज वी स्पीक अगर ये नंबर आज है तो जून के एंड तक क्या होगा, वो भी हम आपको सुनवाएंगे। पिछले 24 घंटों में 5,248 नए केसेस रजिस्टर हुए हैं। टोटल जो टेस्ट हुए हैं पिछले 24 घंटे में वो 29,085 हैं और जिसमें से 5,248 कंफर्म केसेस आए हैं। जो अमवात हुई हैं वो हुई हैं 97 पिछले 24 घंटे में, जिसके बाद जो कुल अमवात का नंबर है कोरोना वायरस से वो 2,729 हो चुका हुआ है। टोटल टेस्ट जो अभी तक हुए हैं वो 8,97,650 हैं और जो रिकवर्ड है माशाल्लाह वो फिगर भी अच्छी है, 53,721 जो हैं वो सेहतयाब होकर घरों को जा चुके हैं। नाज़रीन, अब 2 सूबों के आप सिर्फ नंबर अगर आप देख लें, आपकी स्क्रीन के सामने है कि सिंध का है 53,805, 53,805 और पंजाब का है 54,138, 54,138। इन दोनों सूबों का जो मिलाकर नंबर है वो तकरीबन 1,08,000 से ज़ायद है और टोटल पूरे पाकिस्तान में इस वक्त केसेस 1,44,478 हैं। तो आप समझ सकते हैं कि कहाँ पे फोकस करने की कहाँ पे ज़रूरत है कि पूरा पंजाब और सिंध जो है सबसे ज़्यादा इफेक्टेड है। इस्लामाबाद में भी नंबर तेज़ी से बढ़ता जा रहा है, जिस वजह से सील करना शुरू किए थे सेक्टर्स। इस वक्त 8,569
केस हैं 8,569, बलूचिस्तान में 8,177 हैं और अब इस्लामाबाद बलूचिस्तान से भी नंबर आगे ले गया हुआ है। केपी में 18,013 केसेस हैं, एजेके में 647 और अब जीबी में भी 1,000 से नंबर तजावज़ कर गया और 1,129 जो है गिलगित बल्तिस्तान में नंबर हो गया है। 20 बड़े शहर आइडेंटिफाई कर दिए गए हैं कि इनमें मज़ीद लॉकडाउन होगा। पहले पैनलिस्ट से मैं आपका तारुफ करवाता चलूँ। मुझे कराची से पे ज्वाइन किया है फिरदौस शमीम नकवी साहब, अपोजिशन लीडर हैं सिंध असेंबली में, सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। बहुत बहुत शुक्रिया नकवी साहब आपका। नवाब यूसुफ तालपुर साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, रुकन कौमी असम्बली। नवाब साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। और मुझे टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन करेंगे जनरल रिटायर्ड कादिर बलोच, सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के। जनरल साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। पैनलिस्ट से गुफ्तगू शुरू करने से पहले, क्योंकि मैं आज थोड़ा सा पहले कोरोना पे करूँगा, फिर सियासी इसकी इम्प्लीकेशंस और इसके बाद फिर सिर्फ और सिर्फ सियासत हो रही है मुल्क में वो भी बात करेंगे, थोड़ा सा बजट पर भी टच करने की कोशिश करेंगे। असद उमर साहब ने आज कोरोना के हवाले से क्या बात की वो सुन लीजिए। इस वक्त जो सूरत हाल है वो ये है कि जून के वस्त में तकरीबन हमारे 1.5 लाख केसेस जो हैं वो कोरोना के टेस्टेड पॉजिटिव केसेस हमारे पास मुल्क के अंदर मौजूद हैं। अगर जिस तरीके से इस वक्त सूरत हाल जा रही है, अगर इसमें कोई तब्दीली ना की गई, इस तादाद में तकरीबन 2 गुना का इजाफा हो चुका होगा। यानी ये तकरीबन 3 लाख तक भी पहुंच सकती है तादाद उन लोगों की जो कोरोना का टेस्ट होने के बाद पॉजिटिव केस आए, जिनको कोरोना का मर्ज हुआ। जिस तरीके से फैलाव इस वक्त हो रहा है उसमें अगर हमने तब्दीली ना की तो क्या होगा। जुलाई के आखिर तक यही नंबर जहां जो इस वक्त तादाद जो है तकरीबन 1.5 लाख केसेस की है, वो बढ़कर जुलाई के आखिर तक 10 से 12 लाख के दरमियान पहुंच सकती है। जी, 10 से 12 लाख तक जुलाई के आखिर में। और जब ये शुरू हुआ था तब कह रहे थे कि जी बस ये अप्रैल में ख़त्म हो जाएगा, फिर मई में ख़त्म हो जाएगा, फिर जून में ख़त्म हो जाएगा, और अब जुलाई तक अगर ये नंबर है तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि फिर अगस्त और सितंबर भी कहीं नहीं गया। अल्लाह सबको महफूज रखे इस वबा से, बीमारी से, और सब जो हैं इससे बचे रहें। लेकिन फिर मैसेज वही है, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान भी बार बार कह चुके हैं कि एहतियात एहतियात और सिर्फ एहतियात। और ये है नवाब यूसुफ तालपुर साहब, आपसे बात का आगाज़ करना चाहूँगा। इस वक्त अब जो ये थ्रेट लेवल है, सिंध जो है वो दूसरे नंबर पे है 53,805 और पंजाब जो है वो 54,000। असद उमर साहब बता रहे हैं कि अगर अभी भी हमने जो मामला इसी तरह अगर चलते रहे तो फिर ये नंबर हाथ से बेकाबू हो जाएगा और कुछ भी नहीं हम कर पाएंगे। आपको क्या लगता है कि सिंध हुकूमत अब दोबारा कोई अपनी स्ट्रेटजी चेंज करेगी? क्योंकि पहले तो शायद वफाक के कहने पे या वफाक के असरार पे आप लोगों ने लॉकडाउन जो बहुत पहले स्ट्रिक्ट की तरफ जा रहे थे, आपने उसको मतलब मॉडरेट और सॉफ्ट लॉकडाउन की तरफ ले गए थे। अब आप क्या करना चाहेंगे सिंध में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपकी बड़ी मेहरबानी जो आपने मुझे मौका फराहम किया कि मैं आपके इस प्रोग्राम में शामिल हूँ आपके साथ। जहाँ तक फिगर्स का ताल्लुक है तो मैं समझता हूँ कि टॉप पे सिंध है, क्योंकि सिंध की पॉपुलेशन अगर देखो वो आधी है पंजाब की पॉपुलेशन से। पंजाब में 54 है और सिंध में 53,800 समथिंग। बात यह है कि जब इनिशियली ये हुई थी एक चीज़, उस वक्त सिंध ने जो इक़दामात लिए थे, क्योंकि उन इक़दामात पे अगर पूरे पहले तो सिंध ने लॉकडाउन किया, उसके बाद उसको पंजाब ने भी फॉलो किया, फ्रंटियर ने फिर किया, फिर बलूचिस्तान ने किया, फिर यह सिलसिला चल रहा था। लेकिन फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से कुछ इस किस्म का प्रोग्राम है, जो उनके व्यू पॉइंट, जो उनकी थिंकिंग थी वो ये थी कि यहाँ पर हमारा गरीब मुल्क है, हमारा मुल्क ये अफोर्ड नहीं कर सकता कि हम लॉकडाउन करें, क्योंकि जो गरीब लोग हैं उनको दिहाड़ी का क्या होगा, उसका क्या होगा। लेकिन ये नहीं देखा गया कि भाई वो जो गरीब है उसको गुर्बत के हवाले से अब भी ये वक्त है कि उसको फेडरल गवर्नमेंट हो, प्रोविंशियल गवर्नमेंट हो, कुछ न कुछ अपनी किटी से उनके हवाले करे ताकि उनका गुजर सफर चल जाए। अगर ये लॉकडाउन 1-1.5 महीना अगर मुकम्मल लॉकडाउन पाकिस्तान में चल जाता तो आज इस तरह इस जगह पर हम नहीं पहुंचते। लेकिन जब फेडरल गवर्नमेंट के व्यूज़ देखे तो यहाँ पर जो लॉकडाउन हो रहा था
اس میں بھی کچھ نرمی آنا شروع ہوئی، کیونکہ لام والا لوگوں نے پھر کچھ نکلنا شروع کیا، کچھ ریولٹ بھی کرنا شروع کیا، اور اس کے بعد فیڈرل گورنمنٹ کا جو پوائنٹ آف ویو تھا، جو ان کی میٹنگز ہوئیں، ان میٹنگز میں سارے چیف منسٹرز بھی اس میں مدعو کیے جاتے تھے، وہ انہوں نے مل کے جو پروگرام بنائے، جس میں تقریباً 95% پروگرام تو مل کے بنے تھے، اور ان کو پھر یہ اجازت تھی کہ بھائی اس کے علاوہ اگر کوئی چیز آپ کرنا چاہیں تو آپ کے اوپر بھی کوئی روک ٹوک نہیں ہے، لیکن ڈیفینیٹلی ملک ایک ہے، اس ایک ملک کے اندر اگر کوئی ایک چیز ہو رہی ہے تو اگر سب مل کر کوئی بات کریں گے تو وہ زیادہ موزوں ہوگی اور زیادہ افیکٹو ہوگی. اس کو اگر ہر ایک اپنے اپنے طریقے سے کرے گے تو اس طرح افیکٹو نہیں ہوگی. اس لیے پھر وی فالوڈ دا فیڈرل گورنمنٹ. تالپور صاحب سوری، آپ کی آواز ڈراپ ہو گئی ہے اور مجھے میرے پروڈیوسر کی بھی آواز نہیں آ رہی. شمیم نقوی صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ لیکن شمیم نقوی صاحب کی بھی آواز مجھے نہیں آ رہی. اب پروڈیوسر صاحب اگر یہ آپ اسٹوڈیو میں دے دیں آواز مجھے، کیونکہ یہ ایک دم اچانک ہی لائن ڈراپ ہو گئی ہے، مطلب میرے آئی ایف بی میں مجھے آواز نہیں آ رہی. مجھے میرے پروڈیوسر کی بھی آواز نہیں آ رہی. چلیں ابھی لیتے ہیں بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد پھر اسی ٹاپک پر یہیں سے بات شروع کریں گے. اسٹے ود اس. بات ریفریش ہونے کے لیے صرف ٹینک، ٹیسٹ ایسا کہ بس پیتے جاؤ. بھائی نے آج 5 گول مارے ہیں. سیلیبریٹ کیسے کیا تھا؟ آؤ دکھاؤں. ایک ہاتھ ایسے کرو اور دوسرے سے ناک پکڑو. گرمی میں جمپس کو کک آؤٹ کرا دے، کولنس کا گیم آن ہو. نیا ڈیٹول کول ڈے گرمی میں 99.9% بدبو پیدا کرنے والی جراثیم سے تحفظ دگنے مینتھول کے ساتھ. کھیل کے بعد ریفریش ہونے کے لیے صرف ٹینک، ٹیسٹ ایسا کہ بس پیتے جاؤ. ڈیٹول کووڈ-19 وائرس کے خلاف مؤثر. اپنے ہاتھوں، اپنی زمین اور گھروں کو صاف رکھیں. ڈیٹول کووڈ-19 وائرس کے خلاف مؤثر. ڈیٹول سرفیس کلینر جو مٹائے 100 قسم کے داغ اور کرے جراثیم کا خاتمہ. ڈیٹول بی 100% شور. جی نواب یوسف، تالپور صاحب آپ کہہ رہے تھے کہ اگر ایک ملک ہے اور ایک جیسی پالیسیز اور تمام لوگ، تمام جو پاور سینٹرز ہیں وہ سب اکٹھے ہو کر اس سے نبٹنے کی کوشش کرتے تو آج صورتحال مختلف ہوتی. آپ اپنی بات مکمل کر لیجئے پلیز. ہاں، تو اسی لیے اس کے بعد بھی ابھی تک کوارڈینیشن جو ہو رہی ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ ہو رہی ہے. فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ جو میٹنگز ہو رہی ہیں، ان میٹنگز کے تحت جو بھی پروگرامز ہیں وہ بن رہے ہیں، لیکن وہ جتنے بھی پروگرام بنے ہیں ان کا ابھی تک کوئی ایسا نتیجہ خاص نہیں نکلا ہے. لہٰذا ہمیں اس کو اوپر دوبارہ غور کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں دوبارہ اس چیز کو خاص طور کیونکہ یہ ایسی ایک وبا ہے، بجائے اس قسم کی میٹنگز کرنے کے میری تجویز پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ یہ ہوگی کہ وہ ایک CCI کی میٹنگ کال کریں، اور CCI کی میٹنگ میرے خیال میں ڈیو بھی ہے، اس میں بیٹھ کے اس مسئلے کو، کیونکہ کووڈ سے بڑھ کر اور مسئلے بھی ہیں اس ملک میں جن کو بھی مطلب ان کو وہاں پر بیٹھ کے ڈسکس کرنا چاہیے. وہاں پر اس چیز کو وہ ڈسکس کریں گے تو میرے خیال میں سامنے بیٹھ کے بات ہوگی، بہتر بات ہوگی. بالکل بہتر بات ہوگی. فردوس شمیم نقوی صاحب آپ کی طرف آؤں گا. ذرا یاسمین راشد صاحبہ نے آج جو میڈیا سے گفتگو کی ہے، سیریٹی آف سچویشن ہے وہ انہوں نے ایکسپلین کی ہے، وہ ذرا سن لیجئے گا. جی، ایک بہت بڑی ایکسرسائز کی گئی ہے پچھلے 2 دن کے اندر، جس میں ہم نے انسیڈنٹس لاہور شہر کے اندر دیکھا ہے کہ جن علاقوں میں سب سے زیادہ انسیڈنٹس ہیں ان کے لیے ایک ڈفرنٹ تدابیر اختیار کر رہے ہیں. کل 12 بجے کے بعد یہ سارے علاقے جو ہیں بہت حد تک بند کر دیا گیا. کچھ علاقے شادرہ کے ہیں، ہماری وارلڈ سٹی کے کچھ علاقے ہیں، کچھ سوسائٹیز ایسی ہیں جن میں پھیلاؤ بہت زیادہ ہے، ان کو بھی بند کر دیا جائے گا. اور یہ ڈیسیجن جو ہے اس میں کھانے پینے کی اشیاء، آپ کے فارمیسیز ہیں، اسی طرح جس طرح
پہلے تھا وہ کھلی رہیں گی. فیکٹریز اس وقت پروٹیکٹیو اکوپمنٹ بنا رہی ہیں, اگر اس علاقے میں ہیں وہ بھی کھلے رہیں گے. تو باقاعدہ لسٹ جو ہے وہ آویزاں کریں گے کمشنر صاحب, اور یہ کل رات 12 بجے سے اس پہ امپلیمنٹیشن شروع ہو جائے گی. منیمم پیریڈ جو ہے وہ 2 ہفتے کا ہے. اس دورانیہ میں جائزہ کیا جائے گا. اگر اس سچویشن میں امپروومنٹ آ رہی ہوئی تو پھر سوچیں گے کہ اس کو ٹائم سے پہلے کھولیں, ورنہ یہ 15 دنوں کے بعد اس علاقے میں مزید کام کی اجازت ملے گی. جی فردوس شمیم نقوی صاحب, پنجاب میں آپ کی حکومت ہے ماشاءاللہ, آپ کی ہیلتھ منسٹر اب جو ہیں وہ مان رہی ہیں کہ سچویشن جو ہے وہ خراب ہوئی ہے. نمبر جہاں پہ انسیڈنس آف کیسز بڑھا ہے وہاں پہ ہم سمارٹ لاک ڈاؤن کی طرف جا رہے ہیں. اب میرے بڑے اچھے بہت سینئر کالج فیلو عادل نجم صاحب جو اس وقت ڈین ہیں پارڈی اسکول آف گلوبل اسٹڈیز بوسٹن یونیورسٹی میں, وہ ایک پروگرام میں بھی بیٹھے ہوئے تھے اور انہوں نے ایک ٹویٹ کیا ہے. انہوں نے کہا سوری فوکس, آئی ریئلی ہیو نتھنگ نیو ٹو ایڈ. آپ معاشی ترقی کا اچار ڈالیں گے اگر زندہ نہیں رہیں گے. پھر یہ صرف حکومتوں کا امتحان نہیں, یہ معاشروں کا امتحان ہے. جب جنگ بقا کی ہو تو یہ نہیں پوچھتے کہ معیشت پر یا ایکسپورٹ پر کیا اثر پڑے گا. کمنٹ پلیز. جی I don't have to agree. نہیں عادل نجم صاحب سے میں ان کی بات کو ریجیکٹ کرتا ہوں. I don't think so it makes any sense. چلیں ٹھیک ہے جی. اس سے کہ میں ایک اسٹریٹ اوے, پہلی چیز ضمیر بھائی میں آپ کو کریکٹ کر دوں. جی کسی نے کہا کہ یہ وبا مئی میں ختم ہو جائے گی, جون میں ختم ہو جائے گی, جولائی میں. سب نے کہا کہ جب تک اس کی ویکسین نہیں ایجاد کی جائے گی یہ وبا ختم نہیں ہوگی. آپ بار بار کسی کا بھی اسٹیٹمنٹ نہیں, میں صرف پاکستان کے حوالے سے نہیں وہ بات کر رہا تھا سر, وہ میں پاکستان کے حوالے سے بات نہیں کر رہا تھا, میں وہ جنرلائز بات کر رہا تھا کہ جی ٹیمپریچر بڑھے گا, میں جنرلائز بات کر رہا تھا. ٹھیک ہے, میں صرف آڈینس کے لیے یہ کہنے کو تیار ہوں. نہیں بالکل یو آر رائٹ. اس وقت تک نہیں ختم ہوگی جب تک اس کا علاج نہیں کرتا. صحیح, بالکل صحیح. دوسری یہ کوئی معاشرہ ہمیشہ کے لیے بند نہیں ہوگا. نواب یوسف تالپور صاحب بڑے اچھے طریقے سے ہوتے تو اگر یہ بیان کرتے کہ سب سے پہلے چائنا نے لاک ڈاؤن کیا, پھر اس کے بعد اٹلی نے لاک ڈاؤن کیا, اس کے بعد اسپین نے لاک ڈاؤن کیا, اس کے بعد برطانیہ نے لاک ڈاؤن کیا, برطانیہ کے لندن نے لاک ڈاؤن کیا, یو ایس کے نیو یارک نے کیا, اور اس کے بعد سندھ نے بھی لاک ڈاؤن کیا. وہ تو ایسے پیش کر رہے ہیں جیسے لاک ڈاؤن کی صلاحیت جو ہے وہ مراد علی شاہ صاحب نے ایجاد کی. پھر دیکھیے لاجک دیکھیے کتنی اسٹرانگ لاجک ہے. بلوچستان, پنجاب, کے پی, فیڈرل گورنمنٹ ایک پارٹی ان لائن, نیشنل اس کے کس کو آنا چاہیے, سنگولر پارٹی وچ از ان سین, دے شوڈ ہیو کم ان لائن. وہ کہہ رہے نہیں ہم جو کہہ رہے ہیں وہ صحیح ہے, باقی جو کہہ رہے ہیں وہ غلط ہے. یہ کون سی لاجک ہے؟ کیا این سی او سی کے اندر سارے گدھے بیٹھے ہوئے ہیں؟ کیا وہاں کوئی ایکسپرٹ نہیں؟ آپ بھیج دیتے ایکسپرٹس. مقصد obviously we have tried to collect the best of the talent in the country. ہر آدمی سے اوپینین لیا جا رہا ہے. این سی او سی میں پروونسز بیٹھے ہوئے, اس لیے ایسی باتیں کر کے صرف ڈویژن پیدا کر رہے ہیں. اور یہی کام جو ہے پیپلز پارٹی بخوبی کرتی آئی ہے کہ انہی نے کہا کہ پرائم منسٹر صاحب جو ہیں وہ نتھیا گلی گھوم رہے ہیں, پرائم منسٹر صاحب نے کوئی میٹنگ نہیں اٹینڈ کی, پرائم منسٹر صاحب نے روز آ کے ٹی وی پہ رونا دھونا جس طرح مراد علی شاہ صاحب کر رہے ہیں وہ نہیں کر رہے. کوئی انہوں نے ایک اسکیم نہیں دی کہ سندھ کی اکانومی کو کس طرح بوسٹ دیں گے. انہوں نے یہ نہیں بتایا آج تک کہ اتنے کیسز ہو جاتے تو ہم لاک ڈاؤن ایز کر دیتے. انہوں نے یہ نہیں بتایا کہ ہم جو ہے کچی آبادیوں میں لاک ڈاؤن کیسے لگائیں گے. میں کتنی دفعہ کتنے پروگراموں میں چیلنج کروں. انہوں نے یہ نہیں بتایا کہ انہوں نے 1 ارب 8 کروڑ جب 5 کروڑ لوگوں میں سے اگر 40% غربت پہ رہتے ہیں تو اگر وہ میں 2 کروڑ پہ 108 کروڑ روپیہ بٹے گا تو وہ کتنے روپے آتے ہیں 120 دن کے اوپر. اس پہ کون سی بھوک مٹتی ہے؟ یہ ساری چیزوں کے جواب نہیں ہے. میں آپ کو پھر آج کہہ رہا ہوں کہ اسمارٹ لاک ڈاؤن is our only option left to control this disease and public awareness. 2 ہی options ہیں اس سے کہ نہ اکانومی سسٹین کر سکتی ہے لانگ پیریڈ آف لاک ڈاؤن آل اوور. پھر کچھ ڈیٹا اور بہت انٹرسٹنگ. میں نے آپ کے پچھلے پروگرام میں جب شروع میں کرونا ہوا تھا تو میں نے آپ کو, مجھے یاد پڑتا ہے کہ میں نے آپ کو یہ بتایا تھا کہ سندھ کے اندر 18 اضلاع ایسے تھے جس میں کوئی کرونا کیس نہیں تھا. 29 میں سے اور یہ مئی کے 20 تاریخ تک کی 20-22 تاریخ کی بات کر رہا ہوں میں.
آپ کے پروگرام میں آیا تھا صحیح، اس کے بالکل میں نے یہ، اور آپ یہ ڈیٹا ابھی بھی نواب یوسف تالپور صاحب جا کے دیکھ سکتے ہیں، اس کی ڈیلی رپورٹ آتی ہے، صحیح 20-22 مئی تک کی رپورٹ دیکھیں، آج بھی آج کی تاریخ کے اندر 11 ڈسٹرکٹ ایسی ہیں جن میں 5 سے کم اموات ہوئی ہیں، 11 ڈسٹرکٹ. کیا ادھر کمپلیٹ لاک ڈاؤن متحمل ہے کہ آپ ادھر کریں، یا وہاں آپ سیف ڈسٹینسنگ اور اویئرنیس پیدا کریں؟ اگر آپ پورے پاکستان، 1 منٹ کمپلیٹ کرنے تو میں صرف 1 منٹ لوں گا. جی جی. ان کے 80% کیسز صرف ایک شہر میں کراچی کے، پاکستان کے 85% کیسز 4 شہروں میں. تو ہم پورے ملک کی طرف کیوں دیکھتے ہیں؟ ہم ان شہروں پہ کنسنٹریٹ کریں اور باقی شہروں کے اندر امپورٹ آف انفیکٹڈ پیپل کو روک دیں. یہ آپ جس طرح کہتے ہیں نا ویزا لگا دیا جاتا ہے، اس طرح جو بھی آ رہا ہے اس کا کووڈ ٹیسٹ ہو بیفور ہی گوز ان. اگر آپ کو وہ والا نہیں ٹیسٹ کر سکتے جس کا ریزلٹ 24 گھنٹے میں آ سکتا ہے، آپ وہ بلڈ کا ٹیسٹ کر لیجئے جس کے ذریعے آپ کو 25 منٹ کے اندر پتہ چل جاتا ہے کہ آپ کے اندر کیا وہ جراثیم ہے، اور اس کی بھی ایکوریسی جو ہے وہ اباؤٹ 70%. صحیح. تو دیر آر وے and I think so we have to move تو یہ بالکل نقوی صاحب آپ نے اچھا کیا ہے کہ جی انٹر پروونشل یا انٹر سٹی موومنٹ پہ چیک کیا جاتا ہے، خاص طور پر ہاٹ سپاٹس جو ہیں وہاں پر موومنٹ کو چیک کر کے جو ہے اس کو کیا جا سکتا ہے. اٹس اے گڈ ڈیسیژن، لیکن وسائل ہونا بہت ضروری ہے. مجھے جوائن کیا ہے جنرل ریٹائرڈ عبدالقیوم صاحب نے. سوری میں پہلے قادر بلوچ صاحب کہہ گیا تھا. جنرل ریٹائرڈ عبدالقیوم صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، سینئر رہنما پاکستان مسلم لیگ نون کے. جنرل صاحب ایک تو یہ مجھے بتا دیں کہ آج خواجہ آصف صاحب نے بڑی دھواں دھار تقریر کی اور انہوں نے کہا کہ جی مطلب سارا لیڈر آف دی اپوزیشن شہباز شریف صاحب کو نیب نے بلا کر جو ہے بیمار کر دیا. تو ایک تو یہ اس پہ ذرا تھوڑا سا ایکسپلین کر دیں کہ اس میں حکومت کا کیا قصور ہوا. مطلب ایک نیب ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے، وہ جب چاہے جس کو مرضی، چاہے حکومت میں سے کسی کو بلا لے، چاہے اپوزیشن میں سے، چاہے عام شہری کو بلا لے. تھینک یو ویری مچ. دیکھیں نیب کا تو آپ کو پتہ ہے نا کہ وہ میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی ہاں، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ نیب آبویسلی گورنمنٹ کی ڈائریکشنز پہ ہی کام کر رہی ہے نا، بیکاز ادروائز تو یہ پکڑتے لوگ خیبر پختونخوا میں کیوں نہیں جا کے پکڑتے؟ معلم جبہ کا کیس ہے، BRT کا کیس ہے، اور ہزاروں، اور دنیا میں پاکستان کے اندر اور کتنے کرائم ہو رہے ہیں. کیا سب پاک صاف ہو گیا کرپشن سے کہ آپ کو صرف پرائم منسٹر کے بعد دوسرا امپارٹنٹ بندہ لیڈر آف دی اپوزیشن ہے تو اسی میں کیڑے نکالنے ہیں؟ اور کرونا کی ایک آفت آئی ہوئی ہے اور آپ اسی کو کہتے ہیں بلا لو. وہ کہہ رہا ہے کہ میں کینسر سروائیور ہوں، میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے. تو یہ کون سی ایمرجنسی ہے جس کے اندر آپ بلا کے تو آپ ان کو ایکسپوز کرتے ہیں؟ تو پھر یہ اگر حکومت کی منشا نہ ہو تو وہ ایسے کیوں کریں گے؟ وہ پھر ان لوگوں کو ٹارگٹ کیوں کریں گے جو حکومت کے اقتدار کے رستے کے روڑے ہیں؟ باقی بھی تو دنیا ہے نا، پورے پاکستان میں 200 ملین سے زیادہ لوگ رہتے ہیں، تو اس لیے کہا جاتا ہے. بہرحال آئی ٹیل یو یہ چھوٹی چیزیں ہیں. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ابھی یہ کرونا کی آفت ہے نا، میں آپ لوگوں کی ڈسکشن سن رہا تھا. جی جی. تو اس میں ابھی ہمیں انرجیز اپنی بلیمز اور کاؤنٹر بلیمز پہ نہیں خرچ کرنی چاہیے. ہمیں وی ہیو ٹو رائز ابو پارٹیز. اور لوگ بیچارے اسپتالوں میں دھکے کھا رہے ہیں، ہر طرح کے ہر طبقہ فکر کے لوگ متاثر ہوئے ہیں. حکومت اکیلی ساری چیزوں سے کوپ اپ نہیں کر سکتی. عوام کا ضرور سپورٹ ہونی چاہیے اور عمل کرنا چاہیے جو کہہ رہی ہے. لیکن حکومت کی ناکامی یہ ہے کہ دیکھیں جو گورننس ہے نا وہ آپ انشور کرتے ہیں تھرو یور پروونشل چیف منسٹر جو کہ زیادہ ڈمی ہیں ان کے لگے ہوئے، نیچے کمشنرز ہیں، نیچے ڈپٹی کمشنرز ہیں، نیچے تحصیلوں کے اندر لوگ ہیں. اور میں نے تو سجیسٹ آج بھی سینٹ میں تقریر میں کیا تھا کہ آپ اپنی لوکل باڈیز کے، ہاں وہ تحریک انصاف کے لوگ ہیں، دوسری جماعت کے ہیں، جیتے ہوئے ہیں، ہارے ہوئے ہیں، ان میں سے جب آپ بلدیات کو ایکٹیویٹ کر دیں گے تو آپ کے روٹس ہوں گے. دیکھیں پالیسیز بنانی جو ہوتی ہے نا وہ ایک بات ہوتی ہے، لیکن اس کا عمل کرنا اور اس کو امپلیمنٹ کرانا مشکل ہوتا ہے. اور اس کے لیے اتنے بڑے ملک میں گنجان آباد میں آپ کو سیگریگیٹ کرنا ہوگا، کون سا شہر، اس میں کون سا محلہ، وہاں کون سی گلی. جنرل صاحب بالکل اب یہی ابھی فردوس شریف نقوی صاحب نے بھی یہی بتایا ہے. آج ہیلتھ منسٹر جو پنجاب کی ہیں انہوں نے بھی یہی کہا، پرائم منسٹر نے بھی یہی وارننگ دی ہے کہ اگر
मामलात सही ना हुए तो फिर हमें स्मार्ट लॉकडाउन बहुत इफेक्टिवली इंप्लीमेंट करना पड़ेगा। जनरल साहब, आप ही से बात कंटिन्यू करेंगे अभी, लेकिन अभी एक ब्रेक का। नाज़रीन हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। जनरल अब्दुल कयूम साहब, आज ख्वाजा आसिफ साहब ने बहुत धुआंधार तकरीर की पार्लियामेंट में। बजट जो है वो सेशन जारी है। उन्होंने कहा कि ये बजट मुकम्मल तबाही की बुनियाद है। फिर वो उन्होंने जहांगीर तरीन के ऊपर भी कमेंट किया कि उन्होंने कि उनके पास बहुत से राज थे इसलिए उनको भगा दिया गया। और फिर उन्होंने कहा कि जहांगीर तरीन को उंगली का खूब पता है कब उठती है। फिर उन्होंने कहा कि कोई इंटरव्यूज भी शुरू हो गए हैं, कोई तब्दीली की हवा चल रही है, मियां नवाज शरीफ साहब बहुत जल्द वापस आने वाले हैं। शहबाज शरीफ साहब, अब इतलात ये भी आ रही हैं कि वो भी अब लंदन जाना चाहते हैं ज़रा इलाज के सिलसिले में। और फिर उन्होंने ये भी मुतालबा कर दिया कि हफीज़ शेख जो एडवाइज़र ऑन फाइनेंस हैं और गवर्नर स्टेट बैंक, उनके नाम भी ECL में डाले जाएं और इनको नहीं हम छोड़ेंगे। तो आपको क्या लगता है कि ये मतलब ख्वाजा आसिफ साहब ने कुछ ज़्यादा नहीं कह दिया कि ये बजट बिल्कुल तबाही का नुस्खा है? ना कोई नए टैक्स लगे, ना कोई बोझ पड़ा आवाम पर, बल्कि मजीद जो है वो उसमें बेहतरी आसानियां लाने की कोशिश की गई हैं, इंपोर्ट ड्यूटीज़ कम की हैं। तो ये मतलब किस तरह नुकसानदेह हुआ? देखें, बात यह है जमीर कि ये जो है ना बजट, ऑनेस्टली जो लोग हकायक को जानते हैं, इकनॉमिक्स की ग्रास रूट लेवल की जो डिटेल्स को जानते हैं, वो तो ये समझते हैं कि ये सिर्फ एक इल्यूजन है। अभी आप देखना 3-4 महीने के बाद अभी आगे हालात अनसर्टन है, टिड्डी दल का मसला है, कोविड का मसला है, और उससे पहले 1 साल और 9 महीनों में इस हुकूमत ने, ये 3 महीने से ना कोविड का, कोरोना वायरस का मसला है, लेकिन पिछले 1 साल और 9 महीने में आप देखें कि आपका साइज ऑफ दी इकोनॉमी 315 बिलियन डॉलर से श्रिंक करके 264 बिलियन डॉलर पे आ गए। दैट मीन्स के आप 51 बिलियन आपका नीचे आ गए। आपकी जो GDP है, जो देखे ना, अच्छी खबर तो यही होती है ना कि GDP कितनी है। अभी 5.8 से खींच के इन्होंने लास्ट टाइम कहा कि ये जी 3.3 है हमारे एंड पे, वो बाद में रिवील हुआ कि वो गलत फिगर दी है इन्होंने और वो 1.9 है। और अभी वर्ल्ड बैंक कह रहा है कि इस साल ये तो कह रहे हैं 2% हम करेंगे, GDP की ग्रोथ होगी, लेकिन वो कह रहे हैं -0.3 या 4 होगी। तो मकसद ये है कि ये कोई अच्छी खबर नहीं है हमारे लिए। और हम ये कहते हैं कि आपका जो इन्फ्लेशन है, आपके जो डेट फाइनेंसिंग है, हमारे वक्त को 1500 अरब थी, अभी 2900 अरब, 3 ट्रिलियन इन्होंने जमा कराने हैं। फिर इन्होंने कहा रेवेन्यू कलेक्शन हम करेंगे करीबन 5500 अरब रुपया, 5.5 ट्रिलियन। फिर इन्होंने रिवाइज करके वो 4.78 मेरे ख्याल किया जी, एग्जैक्टली। अभी वो भी नहीं हुआ और 3.9 का प्रोजेक्टेड है जी। देखो ना, 3900 अगर हुआ तो आपको याद होगा कि जब हमने टेक ओवर किया तो 1900 अरब इकट्ठा होता था 2013 में। 2018 में जब छोड़ा तो 3900, 3800 समथिंग, ये 3800 प्रॉब्ली 52 बिलियन रुपीस जो है इकट्ठे होते थे। इन्होंने छलांग लगाई, अभी 2 सालों में ये जीरो पे है अभी खड़े हुए। तो मकसद ये है कि ये कोरोना का तो अभी मसला आया है ना, इससे पहले अगर ये रेवेन्यू कलेक्शन का, फिर आप कह रहे हैं कि हमने टैक्स नहीं लगाना। आपने इनडायरेक्ट टैक्सेस तो अरबों के हिसाब से लगाए हुए हैं, लेकिन अगर टैक्स नहीं लगाना तो फिर आपने ये अभी जो टारगेट दिया है 4.8 बिलियन का या 9 बिलियन का, ये ट्रिलियन का, ये आप फिर कैसे एडिशनल 1 ट्रिलियन किस तरह मतलब करेंगे? ये 1000 अरब जो है ये दोबारा कहां से करेंगे? लेकिन जनरल साहब, एक चीज तो अप्रिशिएट करें कि इन द गिवन सर्कमस्टांसेस अभी 30 जून तक क्लोजिंग होगी, और उसमें अगर 3.8 3.9 ट्रिलियन भी हो जाता है तो ये तो मतलब एक तरह से एक अच्छी खुशाइंद बात ही है इन द गिवन सर्कमस्टांसेस। हम तो कहते हैं 5 ट्रिलियन पे हो जाए। सही, बिल्कुल सही। जनरल कयूम साहब, जरा क्विकली नवाज शरीफ साहब के हवाले से कमेंट दे दें, फिर मुझे मालूम है आपने जाना है। इनका जवाब दे दें जी। मैं बिल्कुल फिरदौस भाई आपकी तरफ भी आता हूँ जी। जनरल साहब मुझे बता दें, देखिए वो फिर नवाज शरीफ साहब की जब जो होगी 2 मिनट दे मैं अच्छा जी, कोई नहीं कहे
ٹھیک ہے جنرل صاحب، یہ ذرا فردوس شمیم نقوی صاحب ایک مختصر سا جواب دینا چاہ رہے ہیں، وہ ذرا سن لیں پلیز. نہیں ویلکم. جی شمیم بھائی دیجئے، پھر میں نے نواب صاحب کی طرف ہی جانا ہے. جی شمیم بھائی. Pre-COVID, growth was 2.4, inflation was 11.8, exports were heading towards 25.6 billion, imports 48.3, remittances 22.6, current account deficit was decreased, and جو آپ کی ایف بی آر کی ریونیوز تھیں جو کلیکٹ ہوئی ہیں وہ جنرلی 17.7% گروتھ دکھا رہی تھی. سو this was up to February. صحیح. This is up to February. So when you are giving the figures, اگر آپ کو نواز شریف کے ادوار کے ساتھ کبھی کمپیئر کرنا ہوتا تو if you were really an honest person, you would have compared July, February figures. You cannot compare July, June figures with July because یہ special circumstances ہیں جس میں COVID وجہ سے even economies like UK have shrunk, Japan has shrunk, China has shrunk by 9%. Every economy in the world has shrunk. Exactly. وہ بالکل شمیم نقوی بھائی، وہ میرا خیال میں 2018 سے دیکھ رہے تھے کہ 2018 سے کا بھی پورا ایک فسکل ایئر تھا آپ کے پاس. میں اگر شروع کروں گا تو پھر آپ کہیں گے کہ میں بتاتا ہوں، وہ بھی سارا سن لیں. 2018 جی چلیں جنرل صاحب آپ کوئی ریپلائی کرنا چاہیں گے نقوی صاحب کو؟ دیکھیں میں کہہ رہا ہوں، دیکھیں اگر میری بات سن لینا پھر میں. جی جنرل صاحب آپ ٹھیک کہہ رہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ 2019 کا جو آپ کا جی ڈی پی تھا وہ گروتھ کیا تھی؟ وہ آپ نے 3.3 بتائی، 0.9 تھی، 5.8 سے نیچے آئی کہ نہیں؟ انفلیشن اوپر گئی. آپ کا مطلب ہے کہ یہ ساری چیزیں جو ہیں وہاں جو آپ یہ کریڈٹ لیتے ہیں کہ جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہے وہ $20 بلین تھا جو ہم 3 بلین پہ لے کے آئے ہیں. ہم کہتے ہیں شاباش، لیکن ایٹ وٹ کاسٹ؟ کیونکہ جب آپ نے چوک کر دیا اکانومی کو، جب آپ نے امپورٹ اس را مٹیریل کی بھی روک لی جو ایکسپورٹ کے لیے ضروری تھا، جب مشینری نہیں آئی، جب ڈیولپمنٹ کے پروجیکٹ رک گئے، جب سی پیک کی چیزیں آگے نہیں چلی تو اکنامک کا پہیہ رکا. اس سے اکانومی آپ کی ٹوٹل اکنامک کی سائز شرنک ہوا 51 بلین. بالکل یو رائٹ جنرل صاحب، لیکن جنرل صاحب لیکن ایک چیز پلیز. ویری رائٹ جنرل صاحب، لیکن مطلب میں پچھلے 30 سال میں اتنا بڑا ٹریڈ ڈیفیسٹ جو آپ لوگوں کے دور میں آیا تھا پی ایم ایل این میں، وہ بہت ہی بڑا ٹریڈ ڈیفیسٹ تھا. مطلب دیٹ واز ہیومنگس. نہیں ہے مین ایشو یہ ہے کہ what was the size of the debt repayment. ملک کو ڈیفالٹ سے نکالا ہے، دیوالیہ ہو گیا. چلیں بالکل اس پر پھر مزید میں آتا ہوں. بالکل نقوی بھائی اس پہ میں آتا ہوں. تالپور صاحب کی طرف جانا چاہوں گا. تالپور صاحب 17 تاریخ کو آپ نے بھی بجٹ دینا ہے، ریسورس کنسٹرینٹس ہیں. کل پرائم منسٹر صاحب عمران خان صاحب کراچی آ رہے ہیں، اور کوئی پیپلز پارٹی کو کوئی ہے کہ کل ریسیو کرنے جائیں گے چیف منسٹر صاحب؟ ان کے ساتھ کوئی میٹنگ شیڈیول ہے؟ یہ میں شمیم صاحب نقوی صاحب سے بھی پوچھوں گا، لیکن آپ لوگوں کو کیا اطلاع ہے کہ کوئی ہے میٹنگ شیڈیول؟ کیونکہ اتنا بڑا ایشو ہے کرونا وائرس کا، اس پر ہی مین فوکس ہوگا اور دیگر معاملات بھی ہوں گے. لیکن کوئی ملاقات ہے پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کی، پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ سے؟ ابھی تک تو کوئی آفیشیل انٹیمیشن نہیں ملی سندھ کے چیف منسٹر کو. صحیح کہ بھائی وہ کس وقت آ رہے ہیں، کس وقت لینڈ کر رہے ہیں، اور کوئی میٹنگ بھی ہو رہی ہے اس میٹنگ میں بلانا ہے کہ وہ کوشش کریں گے. البتہ چیف منسٹر سندھ کوشش ضرور کریں گے کہ کوئی میٹنگ ہو جس میں کووڈ کی بھی بات ہو اور کووڈ سے بڑھ کر لوکسٹ کی بات ہو. کیونکہ یہ کووڈ نے جو نقصان کیا ہے اس سے بڑھ کر نقصان لوکسٹ دے گا. لوکسٹ جو ہے اس کی جو ابھی صورتحال ہے وہ ایسی ہے کہ جو پہلے کے زمانے سے لے کے یہ جو ہمیں فگرز دیتے ہیں کہ اتنے سینکڑوں ایکرز کے اوپر ہم لوگوں نے اسپرے کی ہے. میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ جو اتنے سینکڑوں ایکڑ پہ آپ نے اسپرے کی ہے تو یہ بھی تو بتاؤ کہ وہ جو سوارمز آتے ہیں وہ کتنے کلومیٹرز میں ہوتے ہیں. وہ کلومیٹرز میں ہوتے ہیں، کلومیٹرز میں آتے ہیں اور بھیتر جاتے ہیں. اس کے ساتھ میں یہ ضرور کہوں گا، مجھے کچھ باتیں کی تھی میرے بھائی نے، نقوی صاحب نے، ان کے اوپر بات تو کرنی تھی کہ انہوں نے جو بات کی وہ یہ بات کی کہ بھائی ہمیں لوکس اس کو اپنا روکنا تھا کووڈ کو
कराची की हद तक, ये तो दुरुस्त है, लेकिन जितनी भी इंटीरियर ऑफ द सिंध में ये गई है कोविड, ये सारे के सारे लोग कराची में से ही गए हैं, वही के जो लोग हैं कराची और हैदराबाद वाले जो लेकर गए हैं। और ये सही है आपकी बात कि वहाँ पर भी अगर लॉकडाउन नहीं है और वो लोग जाते हैं, तो मैंने तो पता किया उमरकोट डिस्ट्रिक्ट का, उमरकोट डिस्ट्रिक्ट में जितने भी केसेस आए वो सब बाहर से आए, वहाँ से इंटरनल किसी को कोविड नहीं हुई। उसके बाद उन्हीं लोगों से कुछ और लोगों को कोविड लगी। तो ये बात इस तरह नहीं जिस तरह भाई ने मेरे की ने की। सही। दूसरी बात लोकस के हवाले से मैं इनसे पूछूंगा, पिछले साल लोकस के सिलसिले में एक नेशनल एक्शन प्लान बना था और वो सिंध के चीफ सेक्रेटरी के दफ्तर में फेडरल फूड सिक्योरिटी सेक्रेटरी आया था और पूरे डिपार्टमेंट्स वहाँ पर अवेलेबल थे, प्लांट प्रोटेक्शन भी था और उसके साथ दूसरे एग्रीकल्चर एक्सटेंशन भी था। उन लोगों ने एक प्लान बनाया जिस प्लान के तहत 12 से 14 जहाज इन लोगों को बाहर से मंगाने थे और उन रिकमेंडेशंस को प्राइम मिनिस्टर के पास। और आसिफ अली जरदारी साहब ने भी पिछले साल 20 जून को बजट में भी जो है इस हवाले से वार्न कर दिया था। शमीम नकवी साहब, मैं जरा ब्रेक की तरफ जा रहा हूं, ब्रेक के बाद आपकी तरफ ही आऊंगा। और दूसरा ये भी क्योंकि नवाब साहब खुद भी मिनिस्टर रह चुके हैं, फेडरल मिनिस्टर एग्रीकल्चर के, इनको बहुत अच्छी तरह मालूम है कि एक प्लांट प्रोटेक्शन डिपार्टमेंट होता है जो फेडरल गवर्नमेंट के अंडर है और रिस्पॉन्सिबिलिटी बेसिकली उसी की बनती है। ब्रेक के बाद वेलकम बैक। शमीम नकवी साहब, ये जरा बताइएगा कि एक तो ये कि जो लोकस के हवाले से, टिड्डी दल के हवाले से नवाब साहब ने जो कहा, कंप्लीट करने जी नवाब साहब प्लीज, जी क्विकली, जी एक मिनट। तो मैंने कहा कि जो रिकमेंडेशन यहाँ बनी थी नेशनल एक्शन प्लान की, वो प्राइम मिनिस्टर के पास गई और प्राइम मिनिस्टर ने उनको अप्रूव किया, जिसके तहत 12 से 14 जहाज हमको लीज पे लेने थे। द रिजल्ट इज कि उसके ऊपर कोई अमल नहीं हुआ। एंड द रिजल्ट टुडे इज कि जो टिड्डी दल आ रही है, इसके अभी 2 स्वॉर्म्स आए हैं, जो मेजर स्वॉर्म है वो तो अभी आना है। ये इसको कंट्रोल करना बहुत मुश्किल हो जाएगा और मेरी इसके सिलसिले में यही गुजारिश होगी कि अब तो कम से कम 24 जहाजों की जरूरत पड़ेगी इसको कंट्रोल करने के लिए। वरना पाकिस्तान को इतना नुकसान होगा जिसका आप सोच नहीं सकते। और बात करो तो कहते हैं कि ये भी एनडीएमए के हवाले, और दूसरी बात ये कि अगर कोविड की बात करो तो भी एनडीएमए के हवाले। एनडीएमए को यस एक जनरल साहब देख रहे हैं, तो क्या सब काम फौजी करेगी भाई? कुछ बाकी जो सिविलियन गवर्नमेंट है बिल्कुल। और नवाब साहब, बिल्कुल नवाब साहब, वो भी जरा मुझे कर दें कि वो जो है प्लांट प्रोटेक्शन डिपार्टमेंट जो है वो उसका ऑफिस कराची में है, लेकिन वो फेडरल डिपार्टमेंट है, उसी के पास थे 18 जहाज। रिस्पांसिबिलिटी उनकी रिस्पांसिबिलिटी है। It is their responsibility. And it's a federal, yes, it's a federal department. उनके साथ कोऑर्डिनेट कर रही है वो चीजें, लेकिन है उनकी रिस्पांसिबिलिटी। सही। शमीम नकवी साहब, एक तो ये कि जो बातें की हैं आज ख्वाजा आसिफ साहब ने, उनका भी जरा थोड़ा सा जवाब दे दीजिएगा। उन्होंने बड़ी सख्त बातें की हैं कि जी जहांगीर तरीन साहब को जो है वो इसलिए भगा दिया कि ही वाज प्रीवी टू सम एक्शंस, और फिर ये कि उंगली का खूब पता है, फिर कोई इंटरव्यूज हो रहे हैं। ये क्या आप सियासी किधर मामला चल रहे हैं? कुछ है इस तरह का? इतने कॉन्फिडेंट, मतलब ख्वाजा आसिफ साहब पहले भी इन्होंने एक दफा बोला था कि हमें मालूम है कहाँ पे इंटरव्यूज और कहाँ पे मामला चल रहे हैं। फिर वो शहबाज शरीफ साहब का एक इंटरव्यू जो छपा, उसमें उन्होंने कहा कि जी नाम भी फाइनल हो रहे थे कैबिनेट के। तो ये क्या कहानी क्या बन रही है? जी ये तो ख्वाजा आसिफ साहब जो कहते होंगे दुरुस्त कहते होंगे। इस इंटरव्यू देके वो बहुत दफा बने ना, कैबिनेट में आने के लिए उन्हीं ने बड़े अरसे हुकूमत की है। हम तो पहली दफा है, हमें क्या पता इंटरव्यू, हम तो 22 साल की मेहनत करके आए। तो ख्वाजा साहब को पता होगा जो आए हैं। हमने यही सुना है कि नवाज शरीफ जो है वो फौज की गोद में पलकर जवान हुआ है। जियाउल हक के जमाने में फाइनेंस मिनिस्टर बना था, और जब वो मिनिस्टर बनते हैं और प्राइम मिनिस्टर बनते हैं, फिर उनके खानदान के लोग बनते हैं, जो भी पाकिस्तान में ताकत में आता है, वो चाहे हुमनी ग्रुप के जरिए इस्तेमाल करे या खुद करे, उनकी दौलत भी बहुत ज्यादा बढ़ती है। और जब दौलत बढ़ती है, उनको कोर्ट ले जाया जाता है, तो पहले वो असेंबली में खड़े होकर बड़ी बड़ी तकरीरें करते हैं कि ये हैं वो जरा है, और जब कोर्ट में आता है तो कहते हैं ये है कतरी खत। चाहे वो
پیپر مل کا ہو, چاہے لندن میں کیس ہو, چاہے کہیں بھی کیس ہو, وہ کبھی نہیں گئے. اور جب وہ ملک سے چلے جاتے ہیں تو کہتے ہیں ہم نے کوئی خط نہیں دیا, چاہے وہ سعودی عربیہ جا کے بیٹھے, پھر جو ہے حکومت پیش کر دیتی ہے, پھر وہ کورٹ میں کہہ کے جاتے ہیں کہ ہم علاج کروا کے واپس آئیں گے. آج کل وہ چائے وائے پیتے ہوئے نظر آتے ہیں. جب وہ واپس نہیں آتے تو ابھی تو جہانگیر ترین تو کنوکٹڈ بھی نہیں ہے. جہانگیر ترین کے اوپر تو ابھی کوئی اس کا ایگزٹ کنٹرول پہ نام بھی نہیں ڈلا تھا. ڈلوا دیتے, کہہ دیتے, ڈال دیتے تو شاید. وہ کیوں نہیں جا سکتا؟ وہ تو کہتے ہیں کہ وہ کینسر والے جو ہیں وہ پی ایم ایل این کے صدر ہو سکتے ہیں, بڑے ہیں, ان کو اس میں کوئی اسٹریس نہیں ہوتا. وہ اگر آج وزیر اعظم بننے کے لیے لندن چھوڑ کے آگے تھے آخری فلائٹ سے, اس میں کوئی اسٹریس نہیں ہوتا. جو اسٹریس ہوتا ہے وہ صرف نیب کی عدالت میں جانے سے ہوتا ہے, جہاں پوری سیف ڈسٹینسنگ کی گئی تھی. اور جو انہوں نے 10,000 لوگوں کا مجمع جمع کیا تھا نیب کی عدالت کے, وہ تو کوئی مسئلہ ہی نہیں تھا. تو کوئی شرم ہوتی ہے, کوئی حیا ہوتی ہے. خواجہ صاحب جان دو, مقصد کیا بولو گے تمہارے ہر ایک بات کا. ہم تو کنٹینر سے اتریں گے نہیں جب تک کنٹینر کے اوپر جن کا ہم نے نام لیا تھا ان کو ہم کیفر کردار تک نہ پہنچا دیں. ہم میں جو خراب ہے ہم سمجھتے ہیں ان کو کیفر کردار تک پہنچانے تک آپ لوگ نہیں اتریں گے تو کب؟ 2 سال میں تو ابھی تک ایک بھی شخص کیفر کردار پر نہیں پہنچا. ہم سارے کام بھی کریں گے. ہمارا یہ مینیفیسٹو کا کارنر سٹون ہے. we will hold not only people in the other parties, also in our party, across the board accountability کی بات کر. میں یہ نہیں سمجھتا, ہمیں اس کوئی شرم نہیں ہے. ہمارے جتنے لوگ آتے ہیں ہمیں نہ ہم کہتے ہیں مجھے کیوں بلایا, نہ ہم یہ کہتے ہیں مجھے کیوں نکالا. ہم دونوں میں سے آج تک آپ نے یہ آواز نہیں سنی ہوگی کہ پی ٹی آئی کے کسی شخص نے یہ کہا کہ مجھے کیوں نکالا یا مجھے کیوں بلایا. ہم فیس کرنے کو تیار ہیں. اس لحاظ سے میں پیپلز پارٹی وہ تو کہہ رہے ہیں نواز شریف واپس آ رہے ہیں. اگر ان کو آپ چائے پیتے کافی پیتے دیکھ رہے ہیں تو وہ تو کہہ رہے ہیں وہ واپس آ رہے ہیں. تو اچھی بات نہیں ہے واپس آنا ان کا؟ ارے اچھی بات کیا ہے اس میں؟ ضمیر صاحب اپریشیٹ کیا کر رہے ہیں؟ He has to come. He is an absconder if he doesn't come. He is already convicted. He went on a special application. آپ تو تعریف ایسے وہ کر رہے ہیں کہ ملک پاکستان پہ احسان کر رہے ہیں. نہیں, وہ کون سا احسان کر رہے ہیں؟ میں تو صرف پوچھ رہا تھا, میں تعریف نہیں کر رہا ہوں. میں کہہ رہا ہوں کہ مطلب ایک پروکلیم, اس قسم کے معصومانہ سوالات سے ان کی عزت بڑھتی ہے جو کنوکٹڈ ہے, جنہوں نے اس ملک کو لوٹا ہے, جن کو سپریم کورٹ گاڈ فادر کہتا ہے. اچھا چلیں مجھے یہ بتائیں, حفیظ شیخ اور ڈاکٹر باقر کے نام ای سی ایل پہ ڈالیں گے؟ آج خواجہ صاحب نے یہ بھی ڈیمانڈ کر دیا کہ یہ اکانومی کا جو ستیاناش ہوا ہے یہ ان کی وجہ سے ہوا ہے. اور آپ ماشاءاللہ اکانومی کو بہت سمجھتے ہیں شمیم بھائی. ویسے میں انجینئر ہوں لیکن کیونکہ بزنس کرتا ہوں تو وہ سمجھتا ہوں. دیکھیں بات ساری ہے, ہم بھی بہت ساری چیزوں پہ اختلاف رکھتے ہیں. باقر رضا سے آپ کے پروگرام میں ہوا, میں not in favor of the high interest rate. میں کہا پاکستان کی اکانومی doesn't work like western economy. ہماری اکانومی کے اندر اتنا سیونگ ریٹ ہے ہی نہیں کہ ہم اٹریکٹ کریں سیونگز کو by offering a higher interest rate. صحیح. He has a different point of view. He has a prevalent. اب آج کل وہ دوبارہ اس وجہ سے کووڈ کی وجہ سے he has had to change his view. اور میں تو ابھی بھی سمجھتا ہوں کہ ہمیں اس انٹرسٹ کو بھی اور نیچے لانا پڑے گا. 6 یا 5% کے اوپر لے کے آئیں گے تو then the economy will start mobilizing something. چلیں مطلب یہ ویسے شمیم نقوی صاحب I'm really مطلب مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے کہ گورنمنٹ کی پی ٹی آئی کی طرف سے یہ ڈیمانڈ بھی آ رہی ہے کہ جی انٹرسٹ ریٹ مزید کم ہونا چاہیے, کیونکہ یہ پچھلے 7-8 مہینے بلکہ اس سے بھی زیادہ پہلے سے آواز تھی. کیونکہ اگر آپ نے اکانومی کو بوسٹ دینا ہے. سوری معذرت سے نواب صاحب, میرے پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے. اللہ حافظ.